ہوا کلام ان سے سماعت کیا، ایسا کلام ہے کہ وجود میں جو خون ہے وہ بھی ماشاءاللہ حرکت میں آ جاتا ہے. عشق مصطفیٰ کی بات ہوتی ہے، اہل بیت کا ذکر ہوتا ہے، خون گرماتے ہیں. اللہ ان کو سلامت رکھے، بہت ساری دعائیں ان کے لیے. آپ بھی دعا فرمائیے گا خوبصورت کلام کے ساتھ جناب محترم عمار مہدی صاحب. بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے، دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم کل علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. انسان تلہ اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم تاں تو سکنہ علیہ وسلم یا رب اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. جے کو سرکار دی آمد دی جتنی خوشی ہے وہ ایک ایک قدم اگنا تھی آنے خوشی کیا نہیں ہو. محترم طارق ہاشمی صاحب سے گزارش کروں گا اسٹیج پہ تشریف لائیں. کارے بھاشمی صاحب لائیں گے. مولانا محمد سکلین صاحب بیٹھے ہیں، میرا خیال ہے میری آواز ان کے کانوں تک پہنچ گئی، ان سے گزارش ہے اس ٹیم پہ تشریف لے آئے. مولانا محمد سکلین صاحب، عمار مہدی صاحب خوبصورت آواز. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. مل کے نعرہ حیدری برسانے سرکار امام حسین علیہ السلام باواز بلند صلوات. آتی ہے اسی روز صدا خوند بری سے، چونکہ میلاد سرکار دا سرکار امام جعفر صادق علیہ السلام سرکار رسالت مابدے والے نال. آتی ہے اسی روز صدا خلد بری سے، توحید کے پیغام کی تائید مبارک، آئے ہیں ولیوں کے ولی آج زمین پر، مولا کے ملنگان تمہیں عید مبارک. قانون تبدیل اس شعر سے توجہ کرے سو. فلک پہ آ دو چاند دکھتے ہیں، فضا میں نور کے ہر سمت جال بکھرے ہیں، اور یہ تحفہ قدرت ہے جو لائے محمد، یہ تحفہ قدرت ہے جو لائے محمد، رب کی طرح یکتا تو قدرت ہے جو
سما جاتی ہے خوشبو جس طرح سے پھولوں میں سما جاتی ہے خوشبو مصروں میں میرے ایسے سمائے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تحفہ قدرت ہے جو لائے محمد اور حسنین کو کاندھوں پہ اسوار کرایا حسنین کو کاندھوں پہ اسوار یہ تحفہ قدرت ہے جو لائے محمد اور اللہ نے چودہ کی تعداد میں عمار اللہ نے چودہ کی تعداد یہ تحفہ قدرت ہے جو لائے محمد صلوات جڑا مومن چاہتا ہے کہ اس حال چودہ دی زواری تھی ہے بابا دے گلم صلوات اکلام میں طالب دعا ہے زندگی میلاد منانے کے واسطے تھوڑے جہاں بلیسو میرے نال جسم منایا میں دے نہ جسم سڑا میں دے نہ جسم پڑا میں دے توجہ ہے زندگی میلاد منانے کے واسطے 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 سرکار کے قصید سنانے کے واسطے ہے زندگی میلاد منانے کے واسطے سرکار کے قصید سنانے کے واسطے کم ایسا ہی جڑا ہی کائنات تھے جڑا صرف ذکا ہوا نہیں تھے وہ کیڑا کم شیر کی صورت پر لگا ہے زندگی میلاد منانے کے واسطے سرکار کے قصید سنانے کے واسطے دوشے نبی سواری بنی کائنات میں دوشے نبی سواری بنی کائنات میں کائنات میں حسنین کریمین بٹھانے کے واسطے زندگی میلاد منانے کے واسطے توشے نبی سواری بنی کائنات میں ہاں کائنات میں حسنین کریمین بٹھانے کے واسطے ہے زندگی میلاد منانے کے واسطے صادق نبی صادق جہالت کو مٹانے کے واسطے
دنیا سے جہالت کو مٹانے کے واسطے اے زندگی میلاد منانے کے واسطے شیر پڑھن لگا جنت ربی الاول دے چن چڑھائی منکر میلاد تے بخار تاری ہے توجہ اد توجہ کرنی ہے اے منکر میلاد تیرا لال دی وجود اے منکر میلاد تیرا لال دی وجود کا لال دی وجود کام آئے گا تو زخ کو چلا میلاد منانے کے واسطے سرکار کے قصیدے سنانے کے واسطے میں چونکہ کربلا گیا کچھ دن پہلے تو میں اس بار گائش پڑھوں کے رب العزت نے کچھ منگیا ہے جڑا اللہ پاک عطا کیتا اسے سورت پڑھ لگا امار زاگری او قلم دے دے تمہیں امار زاگری او قلم دے اے زندگی میلاد منانے کے واسطے پر محمد و آل محمد صلوات اللہ سید حکم میں ٹال نہیں سکتا سید حکم کی تحقیق سے ناد دا ان کے بعد طالب دعا سرور کو نین دیکھ کے ہر گئے نین دیکھ کے سرور کو نین دیکھ کے ڈر گئے نین دیکھ کے اللہ سرور کو نین دیکھ کے ڈر گئے نین دیکھ کے نعرہ